الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد و آل محمد. السلام علیکم. روحانی علاج کے سلسلے کا پروگرام لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اور امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. میں بہت مشکور ہوں کہ آپ کے جو فونز آتے ہیں اور آپ نے باقاعدہ ابھی تو بہت زیادہ کالز آئیں کہ ہم نے اے کیو ٹی وی کو بہت زیادہ جی سبسکرائب کیا ہے. یہ سارا آپ کا فائدہ ہے کیونکہ آپ میرے بہت پیارے بیٹے بیٹیاں ہیں, میرے بہن بھائی بھی بہت ہی قابل احترام. میں چاہتا ہوں کہ جتنا سبسکرائب ہوگا اتنا ہی آپ کو فائدہ ملے گا, اتنی ہی ہم آپ کی رہنمائی کر سکیں گے, اتنی ہی آپ کی خدمت کر سکیں گے. انشاءاللہ تعالی ہماری انفارمیشنز جو ہیں, ہماری رہنمائی جو ہے, اس میں آپ دیکھیں گے دن بدن ہم جتنی خدمت ہو سکتی ہے کریں گے, اس میں اضافہ ہوگا اللہ کے فضل سے. اور آج ایک بہت ہی عجیب بات کہ یہ سنڈے کے سنڈے میرے پاس آتے ہیں کافی میرے بیٹے بیٹیاں, میرے بہن بھائی آتے ہیں, تو اس دفعہ ایک مسئلہ بہت زیادہ ڈسکس ہوا, تو میں نے کہا کہ اس پہ میں آپ کو نا آپ کی رہنمائی کرتا ہوں. یہ ایک چیز ہے بھوک نہ لگنا. تو اس کے لیے میں نے سوچا کہ جتنا آسان عمل ہو سکے وہ آپ کی خدمت میں پیش کروں. تو بھوک اگر آپ کو نہیں لگ رہی تو آپ اس طرح کریں, آپ اپنے کھانے کی جو چیزیں ہیں, جیسے کھانا ہے یا کچھ دوسری بھی کوئی چیز کھانے لگے ہیں, تو آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک دفعہ پڑھیں گے اور تین دفعہ درود پاک پڑھیں گے, گیارہ دفعہ یا رحیموں پڑھیں گے, پھر تین دفعہ درود پاک پڑھیں گے اور اپنے کھانے کی چیزوں پہ یا اپنے کھانے پہ جو آپ کھانے لگے ہیں اس پہ دم کر دیں گے, اس پہ پھونک دیں گے, تو اللہ کے فضل سے آپ کو بھوک بھی لگے گی اور آپ کی صحت بھی بہت اچھی ہو جائے گی. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت کاملہ عطا فرمائے. میری بہت سی دعائیں آپ سب کے لیے. اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.